लोगों का माशी कत्ल कर दिया महंगाई करके, महंगाई मार्च भी कर दी कि जी महंगाई मार्च करके गवर्नमेंट गिराओ, लोगों का बहुत बुरा हाल है। जो टीवी देखो, जो इनके ख़ास इनके सहाफ़ी थे, और मैं देख रहा हूँ कि आज बड़ी खामोशियाँ उनके अंदर, जो इनके पेट सहाफ़ी थे, वो जाके पब्लिक में लेके जा रहे हैं, माइक जी बताएं आपका क्या हाल है, और वो कहें जी बड़ा महंगाई है, किधर है आप पाकिस्तान, और हमें बड़ा बुरा भला कहा गया। तो जब ये आए थे तो बड़ी इन्होंने साजिश इतनी बड़ी की, मुल्क में किसी तरह इस गवर्नमेंट को गिराया जाए, तबाह कर रही है। तो इन्होंने सबसे पहले तो इनको महंगाई कम करनी चाहिए थी, लेकिन इन्होंने क्या महंगाई कम की? हमारे 3.5 साल में जो पेट्रोल की कीमत बढ़ी, 3.5 साल में वो 55 रुपए लीटर था, और डीजल की कीमत जो बढ़ी वो तकरीबन 50 या 51 रुपए लीटर था। इन्होंने आते साथ ही पिछले 10 दिनों में 60 रुपए लीटर पेट्रोल की कीमत बढ़ाई और 60 रुपए लीटर डीजल की कीमत बढ़ाई। फिर हमारे दौर में गैस देखें गैस की कीमत कितनी बढ़ी। इनके दौर में 45% इन्होंने गैस की कीमत बढ़ा दी है। बिजली की कीमत 10 रुपए यूनिट ऊपर बढ़ा दिया इन्होंने। अभी जो लोगों को पता चलेगा कि महंगाई होती क्या है। हमारे दौर में मैं ये समझता हूँ कि दुनिया में तब पाकिस्तान सबसे सस्ता मुल्क था, क्योंकि महंगाई तो अब तो ये भी कह रहे हैं ना कि जी आलमी महंगाई है, तो हमारे दौर में भी आलमी महंगाई थी, लेकिन हमने IMF का प्रेशर बर्दाश्त किया। जब उन्होंने हमें कहा कि पेट्रोल और डीजल की कीमत बढ़ाओ, तो हमने वो बजाय बढ़ाने के 10 रुपए कम कर दी। हमने बिजली की कीमत 4 रुपए यूनिट कम कर दी। कैसे की? हमने और जगह से पैसे निकाले, हमने अपनी इकोनॉमी को रीएडजस्ट किया। हमें पता था कि इससे प्रेशर पड़ेगा, लेकिन प्रेशर लिया हमने IMF का। उसकी वजह क्या थी कि हम वो गवर्नमेंट है जिसकी लीडरशिप का जीना मरना पाकिस्तान है। ये वो लोग हैं जिनके अरबों डॉलर बाहर पड़े हुए हैं, इनके लीडर्स बाहर बैठे हुए हैं, इनका स्टेक पाकिस्तान में नहीं है, ये कभी बाहर का प्रेशर नहीं ले सकते। और ये जो महंगाई की है, मैं समझता हूं कि पाकिस्तान की तारीख में किसी हुकूमत ने इतने थोड़े वक्त में इतनी महंगाई नहीं की। और ये अभी लोगों को पूरे जब बिल मिलेंगे 1 तारीख को, तो पूरी तरह अंदाजा होगा कि हुआ क्या। फिर आटे का ख़ास तौर पे मैं कहना चाहता हूं, क्योंकि ये एक आम आदमी का सबसे बड़ा जो आम लोग खाते हैं, उनको रोटी नान खाना पड़ता है। तो आटे की कीमत हमारे 1100 थी 20 kg का बैग, इनका 1500 पे पहुंच गया। और ये आम आदमी को सबसे ज़्यादा तकलीफ देगा। अभी थोड़ी देर में मुझे तो खौफ है कि कैसे आम एक घराना अपना पूरा बजट पूरा करेगा। फिर जो हमारे ऊपर जो कह रहे थे बहुत बड़ी महंगाई है, हम समझते हैं कि इनकी महंगाई हमारे से दुगनी नहीं, उससे भी 3 गुना भी ज़्यादा बढ़ जाएगी जो हम देख रहे हैं। सूद इन्होंने अभी 15% पाकिस्तान का इंटरेस्ट रेट किया है। ये जिस तरह की महंगाई जा रही है, ये जाएगा 20% के ऊपर कम अज़ कम, और शायद उससे भी ऊपर चला जाए, जिससे इंडस्ट्री को, बिजनेस को बहुत बुरी तरह मुतासर होगा, जिससे रोज़गार मुतासर होगा। सीमेंट, मैं सिर्फ एक कहना चाहता हूँ, क्योंकि ये भी आम लोग घर बनाना चाहते हैं, 600 रुपये बोरी से 1000 रुपये बोरी पर पहुँच गया सीमेंट। इसका मतलब सारी कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को इफेक्ट हो गया, और इस सब सारी जो रोजगार देती है कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री, वो नीचे आ गई है। फिर हमारा जो एक्सचेंज रेट है रुपया, वो 202 रुपए पे, डॉलर जो है वो 202 रुपए पे पहुंच गया। इसके भी अभी आगे असरात आने वाले हैं, क्योंकि इसका मतलब जो भी चीज़ें बाहर से इंपोर्ट करेंगे वो महंगी होंगी। फिर मैं स्टॉक एक्सचेंज 3500 पॉइंट्स नीचे चला गया है। लोड शेडिंग का आज ये हाल है कि आज किधर गई है बिजली। हम भी 3.5 साल थे, कभी किसी ने इस तरह की लोड शेडिंग देखी है? तो बिजली तो है, गई किधर? कोई गायब तो नहीं होगी, कोई ले तो नहीं गया साथ। तो लोड शेडिंग, इसमें नाहिली भी इनकी है, और क्योंकि इन्होंने ही वो पावर प्लांट्स बनाए हुए थे जो इंपोर्टेड फ्यूल पे, जब उनकी कीमत ऊपर गई कोयले की और गैस की, तो वो भी उसकी वजह से
ان کے پاس پیسہ ہی نہیں ہے پوری طرح بجلی دینے کا لوگوں کو. اور جو میں آگے کہہ رہا ہوں کہ ہماری معیشت کا مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ جو موڈیز نے پاکستان کو ڈاؤن گریڈ کیا اس بعد اور مشکلات پاکستان کی آ جائیں گی, کیونکہ اس کا مطلب کہ ہم اب اپنی جو قرضے ہیں جو ہمیں قسطیں واپس کرنی ہیں وہ ہم پوری طرح دے نہیں سکیں گے, ہمارے پر قرضے اور بڑھتے جائیں گے. اور جو سب سے بڑا خوف ہے ہمیں ملک خدا نہ خواستہ وہ ڈیفالٹ نہ ہو جائے, کیونکہ ڈیفالٹ کا مطلب کہ ہماری معیشت کے اوپر اور ایسا سٹرین پڑے گا کہ وہ بڑی دیر لگے گی ملک کو پھر سے اٹھانے کے, اگر وہ خدا نہ خواستہ ہو گیا. اب میں جو اصل چیز پہ آیا ہوں کہ اگر ان کی تیاری نہیں تھی, اگر یہ معاشی طور پہ تیار ہی نہیں تھے کہ ملک کو سنبھالنا, تو کیا وجہ تھی کہ اتنی سازش کر کے حکومت کرائی ہے؟ اگر یہ ملک ہی نہیں سنبھال سکتے تھے, نہ یہ مہنگائی سنبھال سکے ہیں, نہ معیشت کو سنبھال سکے ہیں, تو کیا وجہ تھی؟ جلدی کیا تھی؟ تیاری کر لیتے, انتظار کر لیتے, 1.5 سال اور حکومت رہ گئی تھی. اور وہ اس کی وجہ اب سب کے سامنے آ گئی ہے. ان کا کبھی بھی پاکستان کا ایجنڈا نہیں تھا. یہ جو بیرونی سازش جو باہر سے مل کے انہوں نے کیا ہے, وہ ڈونلڈ لو نے جو ہمیں دھمکی دی کہ جناب آپ اگر عمران خان کو نہیں ہٹائیں گے تو یہ ہو جائے گا, اگر ہٹا دیں گے تو ہم سب کچھ معاف کر دیا جائے گا. تو ڈونلڈ لو نے جب وہ سائفر بھیجا تو اگلے دن ہی جس کو بھی اس نے دھمکی دی, اگلے دن سب کچھ ہونا شروع ہو گیا. وہ عدم اعتماد بھی اگلے دن ہو گئی. اس کے بعد پھر لوگوں نے بھی جانا شروع کر دیا. یعنی جب معیشت اوپر جا رہی ہے, پہلے 2 سال جاتے جب ملک کے حالات مشکل تھے, جب ہم کرونا سے بھی لڑ رہے تھے, اور پھر جو IMF کے پروگرام میں ہم نے خرچے اپنے سارے کم کیے, بے روزگاری تھی, تو جانا تو تب چاہیے تھا. تو جب 6% گروتھ ریٹ پہ ملک جا رہا ہے, تو کیا وجہ ہے کہ یہ کوئی 20-40 لوگوں نے لوٹے ہونے کا فیصلہ کیا؟ کیونکہ یہ سازش کا حصہ تھا. وہ اس لیے نہیں جا رہے تھے کہ ملک کے اب حالات برے ہیں, وہ اس لیے جا رہے تھے کہ یہ پلان کیا ہوا تھا گورنمنٹ گرانے کا. اور یہ بیرونی سازش کے اندر یہ ملے ہوئے تھے ساتھ, یہ جو میر جعفر اور میر صادق ہے. اور اب آپ کے سامنے آ گیا کہ یہ تو کوئی کہہ رہے تھے جی ہم نے مہنگائی بہت ہے, تو مہنگائی تو اب اس سے زیادہ بڑھ گئی ہے, اور اس سے کئی گنا زیادہ بڑھے گی. تو اگر معیشت یہ کہہ رہے تھے کہ ہم نااہل ہیں, تو یہ معاشی حالات تو آپ کے اب سامنے ہیں. اصل میں یہ کیوں آئے تھے؟ یہ آئے تھے اس ملک میں اپنے کرپشن کے کیسز ختم کرنے کے لیے. یہ آئے تھے NRO 2 لینے کے لیے. NRO 1 کیا تھا جنرل مشرف نے, جس میں اس ملک کی تباہی ہوئی, جس میں یہ دونوں نے آ کے ملک لوٹا, 4 گنا زیادہ ہمارے قرضے بڑھائے. اور اب یہ NRO 2 تھا کہ جو انہوں نے 10 سال میں چوریاں کی تھی وہ معاف کروانے آئے تھے. اب یہ تماشا دیکھیں کیا ہو رہا ہے. آج یہ نیب کا جو بل پاس کریں گے, اس سے زیادہ شرمناک چیز اس ملک میں ہو ہی نہیں سکتی. شہباز شریف اب پرائم منسٹر نیب کا سربراہ بن جائے گا. FIA جس کے اندر ان کے اوپر وہ مقصود چپڑاسی کے کیس تھے, اور وہ جو 4 ارب اس کا تھا, 4.25 ارب, اور 16 ارب نوکروں کے نام پہ, اور پھر 24 ارب کے ٹوٹل ان کے اس کے شہباز شریف کے کیسز تھے. اب یہ FIA کے اوپر بھی خود بیٹھ گیا, نیب کے اوپر بھی خود بیٹھ گیا. اب ان کا مقصد کیا ہوگا کہ جو انہوں نے چوریاں کی تھی, پہلی چوریاں معاف ہو گئی تھی. انہوں نے جو 11 سال 90 کی دہائی میں چوریاں کی تھی, وہ جنرل مشرف نے ان کو NRO دے دیا تھا, وہ معاف ہو گئی تھی. وہ اربوں روپیہ ہضم کر بیٹھے تھے. اب جو پچھلے 10 سال کی چوریاں تھی, 8 سے لے کے 18 تک, اب اس کے لیے ان کو NRO چاہیے تھا, جس کی وجہ سے یہ ساری سازش انہوں نے کی تھی. اب یہ جب نیب کے اوپر شہباز شریف بیٹھ جائے گا, اور FIA کے اوپر بھی وہ بیٹھ جائے گا, جس میں اربوں روپے کے, ان کے 45 ارب روپے کے کیسز ہیں شریف خاندان کے, تو کبھی کسی دنیا کے قانون کے اندر کبھی ملزم بھی قاضی بنا ہے؟ کبھی یہ ہو سکتا ہے کہ میرے کیسز ہیں اور میں ہی اوپر فیصلہ کروں؟ اور یہ سب سے زیادہ آج پاکستان کی عدلیہ کا ٹرائل ہے. یہ سمجھ جائیں کہ ساری قوم اب دیکھ رہی ہے یہ مذاق, کہ اگر پارلیمنٹ یہ پاس بھی کر دے تو کیا یہ پاکستان کی کانسٹیٹیوشن کی اسپرٹ کے ساتھ جاتا ہے؟ کسی بھی دنیا میں قانون میں یہ اجازت دیتے ہیں؟ کوئی قانون ایسا پاس کر سکتا ہے کہ میرے اوپر ہی کیس ہو اور میں ہی فیصلے کروں اوپر؟
اگر سہولت ان کو دینی ہے تو جو پاکستان میں جیل میں چھوٹی چھوٹی چوروں پہ لوگ بھرے ہوئے ہیں ان کو بھی یہ سہولت دے دیں کہ وہ بھی اپنے اوپر بٹھا کے اور اپنے فیصلے کروا لیں. اور یہ جتنا بڑا ایک تو چوری کا نقصان انہوں نے کیا ملک کا, لیکن جتنا بڑا اس سے پاکستان کو نقصان ہونے جا رہا ہے اس کا آپ اندازہ ہی نہیں لگا سکتے, کیونکہ ہمیں پتہ ہے ان کے 10 سال میں جو چوری کیا ہمیں کس طرح کا ایک ملک ملا تھا جس کا دیوالیہ نکلا ہوا تھا. ہمارے پاس 3 ہفتے کے صرف پیسے تھے فورن ایکسچینج اپنے فورن لائبلٹیز کے لیے.